बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सफ़ीना है। मैं अपने भाई और भाभी के साथ अलग घर में रहती थी। अम्मा अब्बा के इंतकाल के बाद अब वही मेरे सर पर साया किए हुए थे। मेरी भाभी मेरी सहेली जैसी थी, मेरी हर चीज़ का ख्याल रखती थी। लेकिन भाभी की कोई औलाद नहीं थी। भाभी को बच्चे बहुत पसंद थे। वो दूसरों के बच्चों को हसरत भरी निगाहों से देखती थी। मैं भी अपने घर में रौनक देखना चाहती थी, बच्चों की चहल पहल, बच्चों की आवाज़ में उनके साथ खेलना। लेकिन सब बहुत मायूस थे। किसी ने हमें मज़ार शरीफ पे जाने का मशवरा दिया तो किसी ने हकीम का। मैं भाभी के साथ मज़ार पर भी जाती थी क्योंकि वो अकेली होती थी। भाई तो काम पर चले जाते थे, लिहाजा भाभी के साथ मैं काफ़ी मज़ारों पे गई। वहाँ भी काफ़ी देर बैठते। भाभी ने मन्नत भी मानी कि मेरे जहाँ औलाद हुई तो मैं साहिब हैसियत फ़लाँ फ़लाँ चीज़ गरीबों में तकसीम करूँगी। लेकिन इससे भी कोई नतीजा हासिल नहीं हुआ। लिहाजा काफ़ी महीने इसी तरह जाते रहे। फिर उससे भी मायूस हो गए तो भाभी की चच्ची ज़ाद लड़की ने किसी हकीम के पास जाने का मशवरा दिया। मैं और भाभी फिर उस हकीम के पास भी गए और उसने भाभी को कुछ जड़ी बूटियां बना के दी और मियाँ बीवी दोनों को खाने का मशवरा दिया। भाभी वो जड़ी बूटियां भी पाबंदी से खाती रहती और भाई को भी खिलाती, लेकिन उससे भी कोई फ़ायदा हासिल नहीं हुआ। फिर एक दिन हमारे घर के पास एक मोहल्ले की खातून किसी काम से आ गई और जब उसने भाभी का उतरा हुआ चेहरा देखकर वजह जाननी चाही, जिस पर भाभी ने अपनी बेऔलादी का किस्सा उनसे बयान किया और ये भी बताया कि वह हर तरीका आजमा चुकी हैं और अब तो हिम्मत हार चुकी है। लेकिन फिर उस खातून ने भाभी को किसी पीर बाबा का बताया कि उनके पास जाओगी तो तुम्हें ज़रूर फ़ायदा होगा। भाभी के दिल में फिर से उम्मीद की एक किरण जाग उठी। भाभी ने अगले ही दिन उस पीर बाबा के पास जाने का फैसला कर लिया। उस पीर बाबा ने भाभी को कुछ राख दी और कहा कि इसे अपने दुपट्टे में बांध कर रखना और सोते वक्त अपने जिस्म पर भी मल लेना। भाभी ने इस पीर बाबा के बताए हुए तरीके के मुताबिक ही सब कुछ किया। उस राख को अपने दुपट्टे में भी बांध लिया और सोने से पहले अपने जिस्म पर भी मल लिया। जब भाभी हामला हुई तो मैं बहुत परेशान थी कि राख इस्तेमाल करने से हामला कैसे हो सकती है। बहरहाल भाभी बहुत खुश थी कि वो माँ बनने वाली थी। वो तो खुशी से फूले नहीं समा रही थी। खैर, उन्होंने ये खुशखबरी भाई को सुनाना चाही। जब भाई घर आया तो भाई को ये खुशखबरी सुनाई, जिसे सुनकर वो बहुत हैरान हुआ कि पिछले 10 साल में तो कुछ ऐसा नहीं हुआ। भाई ने भाभी को डॉक्टर के पास चलने को कहा तो भाभी ने इनकार कर दिया, ये कहकर कि वो डॉक्टर उल्टी सीधी दवाइयाँ देते हैं और मुझे काफी अरसे बाद ये खुशी नसीब हुई है जिसको मैं बर्बाद नहीं करना चाहती। मेरे जहन में अभी तक यही चल रहा था कि ये सब कैसे मुमकिन हुआ। सिर्फ एक राख के लगने से ये सब तो अल्लाह के मामलात होते हैं, फिर एक पीर बाबा की दी हुई राख से ये कैसे मुमकिन हुआ। मुझे भाभी कुछ मशकूक सी लगने लगी, लेकिन मैंने नजरअंदाज कर दिया। मैं हैरान थी। राज जानने के लिए मैंने वो राख बदल दी और जैसे ही राख खुद को लगाई तो उसके बाद जो हुआ, पैरों तले जमीन न रही, क्योंकि अचानक मेरा पेट हामला खातून की तरह हो गया। मैं बहुत परेशान हुई कि मेरी तो अभी तक शादी भी नहीं हुई थी, फिर मैं हामला कैसे हो सकती हूँ। अब एक हामला औरत लग रही थी। अब मैं भाई भाभी से और दुनिया वालों से नजर कैसे मिलाती, वो मेरी बात का यकीन कैसे करते। लिहाजा मैं अपने कमरे में रहने लगी, अपना पेट भी सबसे छुपाती थी कि कोई मुझे इस तरह ना देख ले। मैं कमरे से कम बाहर निकलती और भाभी किसी काम के लिए मुझे आवाज़ देती थी तो मैं कोई बहाना बनाकर बाहर आने से इनकार कर देती थी। भाई भी भाभी से मेरे बारे में पूछते थे कि सफ़ीना कहाँ है, आजकल नज़र नहीं आ रही। तो भाभी भी ये कह देती थी कि शायद पढ़ रही होगी। काफ़ी दिन तक तो मैं संभालती रही, लेकिन एक दिन भाभी मेरे कमरे में आ गई और हैरान रह गई, बहुत हैरान रह गई। भाभी के बहुत इसरार पर मैंने भाभी को बताया कि आपको जो पीर बाबा ने राख दी थी वो मैंने अपने ऊपर मल ली थी, ये जानने के लिए कि आप अचानक एक रात में हमला कैसे हो गई थी, जिससे मेरा पेट भी एक हमला औरत की तरह हो गया था। भाभी को भी ये सुनकर काफी हैरत हुई थी कि मैं तो शादीशुदा भी नहीं, फिर मेरे साथ ऐसा कैसे हुआ। फिर भाभी ने मुझे कहा कि तुम कुछ दिन अपने कमरे में ही रहना और बिल्कुल बाहर नहीं निकलना, चाहे कोई बाहर आकर भी आवाज दे और तुम्हारा पूछे तब भी नहीं। मैंने भाभी की बात पर अमल किया। कोई भी मेहमान आता था घर में तो मैं बाहर नहीं आती थी, लेकिन ये राज कब तक छुपता, कभी ना कभी तो सबके सामने आना ही था। लिहाजा वो दिन भी आ गया था। एक दिन हमारे घर मोहल्ले की एक खातून आ गई। भाभी ने इन्हें बिठाया, चाय वगैरह बना के दी। अब वो भाभी से बातें कर रही थी कि अचानक उन्हें
میرا خیال آیا اور وہ میرا پوچھنے لگ گئی۔ بھابھی نے بہت چھپانے کی کوشش کی لیکن وہ سمجھ گئی تھی کہ یہ لوگ کچھ چھپا رہے ہیں۔ اس خاتون کو بھابھی بہت مشکوک سی لگ رہی تھی۔ پھر تو وہ ہوا جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ بھابھی کچھ کام سے باورچی خانے میں گئی تھی کہ وہ خاتون میرے کمرے تک آ گئی۔ میں ہکا بکا رہ گئی کہ اب کیا ہوگا، اب تو میری عزت صرف اللہ کے ہاتھ میں تھی۔ پھر یوں ہوا کہ اچانک اس خاتون سے اس کا بیٹا چلاتا ہوا گھر میں داخل ہوا کہ امی شمائلہ سیڑھیوں سے گر گئی ہے۔ پھر وہ خاتون بھاگتی ہوئی اپنے گھر کی طرف دوڑی، تب جا کے ہماری سانس میں سانس آئی۔ اب بھابھی نے کہا کہ اس کا جلد سے جلد کوئی حل نکالنا ہوگا ورنہ ہم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہیں گے۔ اس وقت تو اللہ نے ہماری عزت بچا لی تھی لیکن آگے کیا ہونا تھا ہمارے ساتھ یہ ہمیں نہیں پتا تھا۔ بھابھی نے بھائی کو بتانے کا فیصلہ کیا تو میں بہت ڈر گئی تھی کہ بھائی کہیں مجھے جان سے ہی نہ مار دیں۔ بھابھی نے تسلی دی کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تم ڈر کیوں رہی ہو؟ لیکن یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی، ایک کنواری لڑکی کا حاملہ ہونا۔ بھابھی نے کہا کہ بھائی کو بتانا ہی پڑے گا ورنہ ہم اس کا حل کیسے نکالتے، لہٰذا بھائی کو بتا دیا تھا، جس پر بھائی بہت غصہ ہوئے کہ اس نے ہماری عزت خاک میں ملا دی۔ میں بہت شرمندہ تھی کہ میں نے ایسا کچھ کیا ہی نہیں تو یہ سب کیسے ممکن ہوا۔ بھابھی نے بھائی کو بہت سمجھانے کی کوشش کی تھی جس پر بھائی نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا۔ اب بھابھی نے بھائی سے کہا تھا کہ ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، وہ اس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور نکال دے گی، لیکن بھائی نے اس بات کا کوئی جواب نہ دیا تھا اور اپنے کمرے میں چلے گئے تھے۔ اب میں بھی اپنے کمرے میں چلی گئی تھی اور بہت روئی تھی کہ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو رہا تھا۔ میں بھائی کی نظروں میں بھی گر گئی تھی، جس بھائی نے مجھے ماں اور باپ دونوں بن کے پالا تھا، میں اس سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہی تھی۔ بھابھی نے رات کے وقت بھائی سے بات کی، سمجھایا کہ لڑکی ذات ہے، ہمیں اس کا حل تو نکالنا ہی ہوگا ورنہ اس سے کون شادی کرے گا اور اس کے بچے کو کون سنبھالے گا۔ لہٰذا بھائی ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے راضی ہو گئے تھے، لیکن بھائی نے سختی سے منع کیا تھا کہ دن کی روشنی میں تو ہرگز اس کو گھر سے لے کے باہر نہیں نکلنا۔ لہٰذا موقع کو دیکھ کر بھابھی مجھے لے کر ڈاکٹر کے پاس آ گئی تھی۔ میں بہت گھبرا گئی تھی کہ اب کیا ہوگا۔ ڈاکٹر کے پاس کافی رش تھا، ہم وہاں 2 گھنٹے سے بیٹھے تھے، لیکن جب ہماری باری آنے والی تھی ڈاکٹر کے چیک اپ کا ٹائم ختم ہو گیا تھا۔ اب یہ معاملہ پھر سے کل پہ چلا گیا تھا۔ خیر ہم وہاں سے گھر آ گئے تھے۔ گھر آئے تو بھابھی نے بھائی سے کہا کہ چیک اپ کا ٹائم ختم ہو گیا تھا اس لیے ہم گھر واپس آ گئے تھے اور اب کل پھر جائیں گے۔ میری رات بہت بھاری گزری تھی، نہ میں پوری طرح سوئی تھی اور بس صبح کا انتظار کر رہی تھی، کب صبح ہوگی اور کب میری یہ مشکل ختم ہو جائے گی۔ خیر صبح ہو گئی تھی۔ بھابھی نے پہلے اپنا چیک اپ کروا لیا تھا، جس پر پتہ چلا کہ بھابھی تو حاملہ ہیں اور بہت جلد ماں بننے والی ہیں۔ اس پر میرے پیروں تلے زمین نہیں رہی تھی کہ اب میری باری آ گئی تھی اور میری حالت بہت بری ہو رہی تھی اور پسینے چھوٹ رہے تھے۔ ڈاکٹر مجھے اپنے ساتھ چیک اپ کے لیے لے گئی۔ کافی دیر بعد ڈاکٹر باہر آئی اور کچھ پریشان لگ رہی تھی۔ بھابھی کے پوچھنے پر ڈاکٹر نے کوئی صحیح جواب نہیں دیا اور کہا کہ میں کچھ ٹیسٹ لکھ کر دے رہی ہوں، کروا کے میرے پاس لانا۔ وہ ٹیسٹ کا پرچہ لے کر میں اور بھابھی لیب گئے تھے اور ٹیسٹ کروا لیے۔ اس کی رپورٹ کل شام 6 بجے آنی تھی۔ اس کے بعد ہم گھر چلے گئے تھے۔ اب صرف کل کا انتظار تھا۔ اگلے دن بھی سورج طلوع ہو چکا تھا۔ ہم دونوں بے صبری سے انتظار کرنے لگے۔ شام 6 بجے میں اور بھابھی لیب گئے، وہاں سے رپورٹس لے کر ڈاکٹر کے پاس چلے گئے تھے۔ ڈاکٹر نے رپورٹ دیکھی اور بتایا کہ یہ حاملہ نہیں ہے، صرف پیٹ میں کوئی انفیکشن ہو گیا تھا جس کی وجہ سے پیٹ پھول گیا تھا۔ بھابھی کو بھی اس بات سے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ پیر جعلی تھا۔ وہ میرے سامنے شرمندہ ہو کر رہ گئی تھی کہ مجھ سے بڑی ہونے کے باوجود اس نے پیر فقیر پر بھروسہ کیا اور ہمیں بھی اس بات سے لا علم ہی رکھا۔ لیکن اس میں وہ بھی کیا کرتی جب اسے اولاد نہیں ہو رہی تھی تو اکثر ہی طبیعت بھی صحیح نہیں رہتی تھی، اور ان سب باتوں کے چلتے جب کسی سے ذکر کیا تو بھابھی نے فوراً سے حامی بھر لی، کیونکہ اسے ہر حال میں بچہ چاہیے تھا۔ لیکن وہ شاید بھول گئی تھی کہ وہ اپنے رب کو چھوڑ کر اس کے آگے گڑگڑانے کی بجائے کسی اور پیر کے پاس چلی گئی تھی، اور آج کل تو پیروں کے پاس یہ سب کمائی کا ایک ذریعہ بن کر رہ گیا ہے۔ لوگوں کو دھوکہ دے کر کچھ بھی کہہ کر پیسے لیتے ہیں۔ بھابھی کو بھی اس کی غلطی کی وجہ سے جراثیم ہو گئے تھے۔ حمل تو قدرتی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ بھابھی گمراہ ہو گئی تھی، جس پر بھابھی نے اللہ سے توبہ کر لی تھی کہ آئندہ کسی پیر بابا کے پاس نہیں جائے گی۔ یہ خود سے وعدہ کر لیا تھا۔ اس کے بعد اب اچانک سے جب اس کو حمل ٹھہر گیا تو ہم سب حیران تھے، لیکن وہ نفل پڑھتے اپنے رب کا شکر ادا کرنے لگی کہ اس نے اسے معاف کیا اور اس کی جھولی بھر دی۔ ہمیں بھی صرف اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے اور کسی پیر فقیر پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگلی کہانی تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔